أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، پچھلے دو جمعہ سے میں نے چند گزارشات سیرت طیبہ سے منسوب ان محفلوں کے بارے میں شروع کی تھیں جو ربیع الاول کے مہینے میں ہمارے ملک میں جگہ جگہ منعقد ہوتی تھی. میں نے یہ عرض کیا تھا کہ نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک انسان کی عظیم ترین سعادت ہے اور اس روئے زمین پر کسی بھی ہستی کا تذکرہ اتنا باعث اجر و ثواب اور باعث خیر و برکت نہیں ہو سکتا جتنا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہو سکتا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان سیرت طیبہ کی ان محفلوں میں ہم نے بہت سی ایسی غلط باتیں شروع کر دی ہیں جن کی وجہ سے اس ذکر مبارک کا صحیح فائدہ اور اس کا صحیح ثمرہ ہمیں حاصل نہیں ہو رہا. ان کوتاہیوں میں سے ایک اہم کوتاہی اور غلطی کا بیان پچھلے جمعہ میں نے کیا تھا کہ ہم نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر مبارک کو صرف ایک مہینے یعنی ربیع الاول کے ساتھ خاص کر لیا ہے اور اس ربیع الاول کے مہینے میں بھی صرف ایک دن اور اس ایک دن میں بھی صرف چند گھنٹے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا کیا. اور ساتھ ہی میں نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کی پوری زندگی میں کبھی آپ کو یہ بات نظر نہیں آئے گی، کوئی ایک مثال ایسی پیش نہیں کی جا سکے گی کہ انہوں نے 12 ربیع الاول کو کوئی خاص جشن بنایا ہو، عید میلاد النبی کا اہتمام کیا ہو، یا اس خاص مہینے کے اندر سیر طیبہ کی محفلیں منعقد کی ہو. اس کے بجائے صحابہ کرام کا طریقہ یہ تھا کہ ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیر طیبہ پہ تذکرے کی حیثیت رکھتا تھا. جہاں جو آدمی مل گئے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا، آپ کے ارشادات کا، آپ کی دی ہوئی تعلیمات کا، آپ کی حیات طیبہ کے مختلف واقعات کا تذکرہ شروع کر دیا. تو ان کی ہر محفل سیر طیبہ کی محفل تھی، ان کی ہر نفس سیر طیبہ کی نفس تھی. اس کا نتیجہ یہ تھا کہ ان کو کوئی ضرورت نہیں تھی کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی محبت اور تعلق کے لیے ان رسمی مظاہروں سے محتاج ہو. کے ساتھ عید میلاد النبی منائی جا رہی ہے اور جلوس نکالے جا رہے ہیں اور جلسے ہو رہے ہیں اور سراہا کیے جا رہے ہیں، اس قسم کی کوئی مثال صحابہ کرام اور تابعین اور تبع تابعین خیر القرون کے زمانے میں ایک بھی مثال نہیں پیش کی جا سکتی. بات کیا تھی کہ در حقیقت اس ظاہری مظاہرہ کرنا، رسمی مظاہرہ کرنا صحابہ کرام کی عادت نہیں تھی، وہ اس دین کی روح کو اپنائے ہوئے تھے. کہ در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تھے تو کیوں تشریف لائے تھے، کیا آپ کا پیغام تھا، کیا آپ کی تعلیم تھی، آپ دنیا سے کیا چاہتے تھے، اس کام کے لیے اپنی ظاہری زندگی کو انہوں نے وقف کر دیا،
اور کہیں اس قسم کے رسمی نمائشی مظاہرے نہیں کیے. پہلی غلطی میں نے عرض کیا تھا, ہم یہ کرتے ہیں کہ ربیع الاول کے مہینے کو ہم نے مخصوص کر لیا, بس اس مہینے کے چند گھنٹوں میں ہم نے بیٹھ کر ذکر کر لیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, سمجھے کہ ہم نے حق ادا کر دیا ربیع الاول. حالانکہ در حقیقت یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت طیبہ کے ساتھ اتنا بڑا ظلم ہے کہ اس سے بڑا ظلم سیرت طیبہ کے ساتھ کوئی اور نہیں ہوتا. یہ در حقیقت ہم نے غیر مسلموں سے یہ طریقہ لے لیا, ہم نے دیکھا کہ غیر مسلم اقوام جو ہیں وہ اپنے بڑے بڑے لیڈروں سے دن منایا کرتے ہیں اور ان دنوں کے اندر خاص جشن برپا کرتی ہیں, خاص محفلیں منعقد کرتی ہیں. ان کی دیکھا جاتی ہم نے بھی شروع کر دیا کہ صاحب ہم بھی اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے کے لیے ایک ہی میلاد النبی منائیں گے. حالانکہ یہ نہیں دیکھا کہ جن لوگوں کے نام پر تو دن منایا جاتا ہے تو در حقیقت یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی زندگی کے تمام لمحات کو قابل اقتدا قابل تکلیف نہیں سمجھا جا سکتا. وہ ایسے افراد ہوتے ہیں, کوئی سیاسی لیڈر ہے, کوئی دنیاوی قائد ہے, تو ایک خاص اس کو یاد تازہ کرنے کے لیے اس کا دن منا لیا. اس قائد کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ صاحب اس کی زندگی کا ایک ایک لمحہ قابل تکلیف ہے, ایسے جو کچھ کیا وہ صحیح کیا, وہ معصوم غلطیوں سے پاک تھا, اس واسطے اس کے ہر چیز کو اپناؤ. تو اس واسطے اس کو یاد تازہ کرنے کے لیے ایک دن منا لیتے ہیں کہ اس سے خاص کارنامے کی یاد تازہ ہو جائے, بات ختم ہو جائے. یہاں تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بارے تعالیٰ نے آپ کو بھیجا ہی اس وقت سے تھا کہ آپ انسانیت کے سامنے ایک مکمل عزد شریم نمونہ پیش کریں, ایسا نمونہ کہ جس کو دیکھ کر لوگ نہ کر اتارے, اس کی تکمیل کریں, اس کے اوپر عمل پیرا ہو اور اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں. اس غرض کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا. آپ کی زندگی کا ایک ایک لمحہ ہمارے لیے ایک مثال ہے, ایک نمونہ ہے, ایک قابل تقلید عمل ہے اور ہمیں آپ کی زندگی کے ایک ایک لمحے کی نقل اتارنی ہے. آپ کی زندگی کے اندر ایک مسلمان کی حیثیت سے ہمارا یہ فریضہ ہے, لہٰذا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے دوسرے لیڈروں پر قیاس نہیں کر سکتے کہ ایک دن منایا اور بات ختم ہو گئی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہماری زندگی کے ایک ایک شعبے کے لیے, ایک ایک گوشے کے لیے, ایک ایک نقل حرکت کے لیے, نصیب و برخاست کے لیے, اس میں بیٹھنے کے لیے ایک نمونہ بنائی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور ان سب چیزوں میں ہمیں پورا کرنی ہے. تو اس واسطے آپ کو دوسرے لیڈروں پر پیاس کر کے یہ سمجھنا کہ ہم ایک دن منا لیا اور بات ختم ہو گئی, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ بات نہیں چل سکتی. چنانچہ صحابہ کرام نے جس کو جلا رہی. دوسری بات یہ کہ سیرت طیبہ کی محفلیں جلسے جگہ جگہ منعقد ہوتے ہیں اور اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت طیبہ کا بیان کیا جاتا ہے, لیکن دوسری اہم غلطی یہ ہے کہ کوئی بھی اچھے سے اچھا کام کیوں نہ ہو لیکن جب تک اس کام کرنے والے کی نیت صحیح نہیں ہوگی, جب تک اس کے دل میں دائی اور جذبہ صحیح نہیں ہوگا, اس وقت تک وہ کام بیکار, بے فائدہ, بے مصرف, بلکہ بابا پاس اوٹا نبیلا نقصان دہ اور باعث گناہ بن جاتا ہے. نماز کتنا اچھا عمل ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے اور قرآن و حدیث اس کے فضائل سے بھرے ہوئے ہیں, لیکن کوئی شخص نماز اس لیے پڑھے کہ میں دکھاوا کروں گا تاکہ لوگ مجھے اچھا نئے مستقل پرہیزگار بادشاہ سمجھے, اس غرض سے کوئی شخص نماز پڑھے تو وہ ساری نماز اچانک ہے, بے فائدہ ہے, بلکہ الٹا بائن سے گناہ ہے. بجائے اس کے نماز پڑھنے سے ثواب ملتا, الٹا گناہ ہوگا اور گناہ بھی ایسا معمولی گناہ نہیں. حدیث میں ارشاد فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ من صلی یرائی فقد اشرک باللہ, جو شخص کہ نماز لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھے تو وہ گویا کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کھا رہا ہے, اللہ کے لیے نہیں پڑھ رہا, اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہیں پڑھ رہا, مخلوق کو راضی کرنے کے لیے, مخلوق کے اندر اپنا شرکہ کمانے کے لیے, مخلوق پر اپنے تقوی
طہارت کا روز جمانے کے لیے وہ نماز پڑھ رہا ہے تو گویا کہ اس نے اللہ کے ساتھ شریک کر رہا ہے اس مخلوق. اتنا شدید گناہ ہے, اتنی اچھی اچھا کام لیکن نیت کے خرابی کے لیے بیکار ہو گیا, الٹا گزرا خطرناک اور نقصان دہ سنگین ہو گیا. یہی معاملہ سیرت طیبہ کے سننے اور سنانے کا بھی ہے کہ اگر کوئی شخص سیرت طیبہ کو صحیح مقصد سے, صحیح نیت سے, صحیح جذبے سے سنتا اور سناتا ہے تو بلا شبہ بڑی عظیم شان ثواب کی بات ہے, باعث خیر و برکت ہے, اس کی زندگی میں انقلاب آتا ہے. لیکن اگر کوئی شخص سیرت طیبہ کو صحیح نیت سے نہیں سنتا سناتا, کچھ اور مقاصد ہیں, کچھ اور اغراض ہیں, کچھ اور نیتیں دل میں چھپی ہوئی ہیں اور اس کے تحت سیرت طیبہ کے جلسے اور اس کی محفلیں مناسب کی جا رہی ہیں, تو میرے بھائیو یہ بڑی گھاٹے کا سودا ہے کہ ظاہر میں تو اگر یہ ہے کہ آپ نئے کام کر رہے ہیں لیکن حقیقت میں وہ الٹا گناہ کا سبب بن رہا ہے, الٹے عذاب کا سبب بن رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے اطاعت کا سبب بن رہا ہے. اس نقطۂ نظر سے اگر ہم اپنا جائزہ لے کر دیکھیں, غریبان میں منہ ڈال کر دیکھیں, سچے دل سے نیک نیتی کے ساتھ ذرا سا غریبان میں منہ ڈال کر اور جائزہ لے کر دیکھیے کہ ان تمام محفلوں میں جو کراچی سے لے کر پشاور تک منعقد ہو رہی ہیں کتنی محفلیں ایسی ہیں جن کے منتظمین اس بنا پر جلسہ مراکز کر رہے ہوں, اس بنا پر محفل بلا رہے ہوں کہ واقعتا اللہ کو راضی کرنا مقصود ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی مقصود ہے, آپ کی اجتماع مقصود ہے, اس غرض سے بلا رہے ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہم ان محفلوں سے جب سنیں گے اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں گے. کتنے افراد ہیں کراچی سے لے کر پشاور تک ہونے والے ان تمام جلسوں کے اندر کتنے افراد آپ کو ہوں گے, ہوں گے اللہ کے بندے بلا شبہ, میں انکار نہیں کرتا ایسے لوگ بھی ہوں گے, لیکن ایک عام طرز عمل دیکھیے تو نظر یہ آئے گا کہ در حقیقت یہ مقاصد بھی کچھ اور ہیں, نیتیں کچھ اور ہیں. نیت یہ نہیں ہے کہ اس جلسے کے اندر آنے کے بعد ہم نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں گے, کہیں نیت یہ ہے کہ صاحب کوئی بحلیتی کوئی انجمن ہے وہ اپنا اثر و رسوخ بڑھانا چاہتی ہے محلے والوں کے اوپر, تو یہ سوچا کہ جلسے سے تو نبی منعقد کر لیا جائے تو ذرا ہماری انجمن کی شہرت ہو جائے, کوئی جماعت ہے وہ جلسہ شیئر کو نبی منعقد کر رہی ہے وہ اس غرض سے کر رہی ہے کہ اگر ہم جلسہ شیئر کو نبی منعقد کریں گے تو لوگوں نے ہماری تعریف ہوگی کہ بڑا شاندار جلسہ کیا, بڑے اعلیٰ درجے کے مقررین بلائے اور بڑے مجمع آیا اور بڑے مجمع نے مجمع محفوظ ہوا اور بڑی داد دی, اس مقصد کے تحت جلسے منعقد ہو رہے ہیں. کمی جلسے اس لیے ہو رہے ہیں کہ بھائی اپنی بات کہنے کا کہیں اور کوئی تو واقع ہے نہیں, کوئی سیاسی بات ہے, کوئی سرکارانہ بات ہے, اس کو کسی اور پلیٹ فارم پر ظاہر نہیں کیا جا سکتا, چلو صرف نبی کا جلسہ منعقد کر لیں وہاں پر اپنے دل کی بھڑاس نکالیں. چنانچہ اس کے بعد ایک دو جملے نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف کے بیان ہو گئے اور اس کے بعد سارا کچھ وہ اپنے انہیں مقاصد کا بیان ہو رہا, وہ بمباری ہو رہی ہے دوسرے فریق کے اوپر بمباری ہو رہی ہے, دوسرے مخالف کے اوپر بمباری ہو رہی ہے, اس غرض کے تحت مدد سے مارتے جا رہے ہیں. پھر دیکھنے کی بات یہ ہے کہ انہی جلسوں کے اندر اگر ہم واقعتا سچے دل سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی نیت سے ہم نے یہ محفل منعقد کی ہوتی تو پھر ہمارا طرز عمل کچھ اور ہو. محفل میلاد ہو رہی ہے ایک شخص کے گھر میں اور وہ محفل میلاد منعقد ہو رہی ہے تو اس میں اگر کوئی رشتہ دار کوئی دوست شریک نہیں ہوا تو اس کو مطعون کیا جا رہا ہے, اس کو بلاوٹیں کی جا رہی ہیں, شکایتیں پیدا ہو رہی ہیں. اب شرکا جو ہیں جلسوں کے اندر جانے والے جو کوئی اس غرض سے جا رہا ہے تو بھی اگر نہ گئے تو محفل منعقد کرنے والے ہم سے ناراض ہو جائیں گے, ان کے دل میں شکایت پیدا ہو. نیت یہ نہیں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سننی ہے اس کے اوپر عمل کرنا ہے, نیت یہ ہے کہ محفل منعقد کرنے والے ناراض نہ ہو جائیں, اللہ کو راضی کرنے کی فکر نہیں, محفل منعقد کرنے والوں کو راضی کرنے کی فکر ہے.
وہ صرف اس لیے جانا ہے کہ بھائی ذرا جلسے میں جائیں گے تو جیسے فلاں مقرر صاحب آئے ہیں کیسی تقریر کرتے ہیں. سنائے بڑے شاندار جلسے مقرر ہے, بڑی دھواں تقریر ہوتی ہے, تو ذرا جا کر دیکھیں تو صحیح کہ کیسے تقریر کرتے ہیں. تو تقریر کا مزہ لینے کے لیے جا رہے ہیں, تقریر کے جوش و خروش کا اندازہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں, اور جو دیکھنے جو دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں تو فلاں شخص کتنی شاندار تقریر کرتا ہے, کتنے کتنے گا کر شعر پڑھتا ہے, کتنے واقعات سناتا ہے, کتنے قصے اس کو یاد ہے, یہ دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں. کچھ لوگ ہیں وہ اس لیے جا رہے ہیں کہ بھائی چلو آج کوئی اور کام نہیں ہے, وقت گزاری کرنی ہے تو جا کر کسی جلسے میں جا کر بیٹھ جاؤ تو تھوڑا سا وقت گزر جائے گا. بے شمار افراد ایسے بھی آپ کو ملیں گے جو سوچا کہ گھر میں دل نہیں لگ رہا ہے تو محلے کے اندر جلسہ ہو رہا ہے, چلو بھائی جا کر بیٹھ جائیں تھوڑی دیر, جتنی دیر دل لگے گا بیٹھ جائیں گے اور جب دل گھبرانے لگے گا اٹھ کر چلے آئیں. تو مقصد یہ نہیں ہے کہ سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو حاصل کیا جائے, مقصد یہ ہے کہ کچھ وقت گزر جائے, بیکار جانے اس کے بجائے کچھ دیر جا کر بیٹھ جائیں. بعض اوقات اس طرح جانا بھی فائدہ مند ہو جاتا ہے, کوئی بات اللہ کی کان میں پڑ جاتی ہے, اس سے انسان کی زندگی بدل جاتی ہے, ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں. لیکن میں نیت کی بات کر رہا ہوں کہ جا کر وقت نیت درست نہیں ہوتی, نیت یہ نہیں ہوتی کہ جا کر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سنوں گا تو اس کے اوپر عمل پیرا. قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کا ارشاد یہ ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے, بہترین نمونہ ہے کہ اگر اس کو تم اپنا لو گے تمہاری زندگی سنور جائے گی. لیکن ساتھ ہی آگے قرآن نے قید بڑھا دیا وہ یاد رکھنے کی. آگے قرآن کریم نے فرمایا کہ یہ نمونہ تو ہے لیکن ہم سب کے لیے نمونہ نہیں. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ یہ مثل راہ ہے, یہ پیغام ہدایت ہے, یہ اسوہ حسنہ ہے, ایک مکمل نمونہ ہے, لیکن اس شخص کے لیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتا ہے, اور اس شخص کے لیے جو یوم آخرت کو سنوارنا چاہتا ہو, یوم آخرت کے اوپر اس کا پورا ایمان اور یقین اور بھروسہ ہو اور اس کو سنوارنا چاہتا ہو. وہ ذکر اللہ کثیرا, اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرتا, جس شخص میں یہ احساس پائے جائیں گے اس کے لیے ہے صرف طیبہ پیغام ہدایت, لیکن جس شخص کے اندر یہ احساس موجود نہیں ہے, جو اللہ کو راضی کرنا نہیں چاہتا, جو یوم آخرت کے اوپر بھروسہ نہیں رکھتا یا یوم آخرت کی درستگی کے لیے یہ کام نہیں کرتا, اور جو اللہ سے کثرت یاد نہیں رکھتا, اس کی کوئی گارنٹی نہیں کہ اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحت طیبہ وہ ہدایت کا پیغام بن جائے گی. صحت طیبہ تو ابو جہل کے سامنے بھی تھی, ابو لہب کے سامنے بھی تھی, امیہ بن خلف کے سامنے بھی تھی, لیکن اس صحت طیبہ سے وہ فائدہ نہ اٹھا سکے. بارہ کے در لکاف اگر بابا خراف میں دربار ہمارے ہوئے وہ پر سوڑا دور تھا, وہ زمین ہی بنجر تھی, اس بنجر زمین کے اندر ہدایت کا بیج ڈالا نہیں جا سکتا تھا, برابر نہیں ہو سکتا. تو اگر کوئی کسی شخص کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی فکر نہیں, آخرت کو سنوارنے کی فکر نہیں, اور اللہ کی یاد اس کے دل میں نہیں ہے, تو پھر ایسی صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحت طیبہ سے اپنی زندگی میں فائدہ نہیں اٹھا سکتا. یہ کام کرتا تو یہ سارے جو کچھ ہم مناظر دیکھ رہے ہیں اس میں نیتیں بسا ہماری دوست نہیں ہوتی, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہزاروں تقریریں سن لی, ہزاروں محفلوں میں شرکت کر لی, لیکن زندگی جیسی پہلے کی جیسی آج کی, جس طرح ہم جو گناہوں کے کسی رغبت اور جو گناہوں کا شوق اور اس کا ذوق ہمارے دلوں میں پہلے تھا وہ آج بھی ہے, اس کے اندر کوئی فرق نہیں آتا. اور بھائی تیسری بات جو ان جلسوں کے سلسلے میں مجھے عرض کرنے کی وجہ کہ تیسری زبردست غلطی یہ ہو رہی ہے کہ انہیں سیرت طیبہ کے نام پر محفل منعقد ہونے والی محفلوں میں این محفل کے دوران ہم ایسے کام کرتے ہیں جو سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے تقی خلاف, اور نام تو دیا جا رہا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا, ذکر کیا جا رہا ہے آپ کا, آپ کی تعلیمات کا, آپ کی سنتوں کا, لیکن عملاً ہم مذاق اڑا رہے ہیں,
ان سنتوں کا، ان تعلیمات کا، ان ہدایات کا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے. کیا ایسی محفلیں کثرت کے ساتھ ہونے لگی ہیں ہمارے معاشرے کے اندر جن میں مخلوط اجتماع ہے، مرد اور عورتیں ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. آفیہ طیبہ کا بیان ہو رہا ہے. نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے لیے یہ فرمایا کہ تمہیں نماز بھی اگر پڑھنی ہو تو مسجد کے بجائے گھر میں پڑھو، اور گھر میں بھی بجائے سین کے کمرے میں پڑھو، اور کمرے میں بھی صرف بہتر یہ ہے کہ کوٹھی میں پڑھو. عورت کے لیے حکم یہ دیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن انہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہو رہا ہے، اور عورتیں اور مرد مخلوط اجتماع کے اندر شریک ہیں، اور کسی کے اللہ کے بندے کو یہ خیال نہیں آتا کسی طیبہ کے ساتھ کیا مذاق ہو رہا. پوری آرائش اور زیبائش کے ساتھ، پوری سجدت کے ساتھ خواتین شریک ہو رہی ہیں اور مرد بھی ساتھ موجود ہیں. یہ مخلوط اجتماعات منعقد ہو رہے ہیں اور نام ہے سید طیبہ. نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ مجھے جس کام کے لیے بھیجا گیا ہے اس میں ایک اہم بات جو ہے وہ یہ کہ میں ان بازوں اور بانسریوں کو اس دنیا سے مٹانے کے لیے آیا ہوں. یہ ساز و سرود کو، گانے بازے کی محفلوں کو اور آلات موسیقی کو میں اس دنیا سے مٹانے کے لیے آیا ہوں. یہ ارشاد فرمایا تھا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن انہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر محفل منعقد ہو رہی ہے، جلسہ ہو رہا ہے، اور اس میں نعت پڑھی جا رہی ہے ساز و سرود کے ساتھ، اس میں قوالی ہو رہی ہے، قوالی شریف، قوالی کے ساتھ لفظ شریف سے لگ گیا، وہ قوالی شریف ہو رہی ہے. اس کے اندر جو پورے آب و تاب کے ساتھ ہارمونیم بج رہا ہے، ساز و سرود کی محفل برپا ہے، اور عام گانوں میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نعت میں کوئی فرق نہیں رکھا جا رہا. یہ اس سے بڑا مذاق نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ساتھ اور کیا ہو. اور ریڈیو ٹیلی ویژن کے اوپر عورتیں اور مرد مل کر ناچے پڑ رہے ہیں ریڈیو کے اوپر بھی، اور سنایا کہ میں تو ٹیلی ویژن دیکھتا نہیں لیکن دیکھنے والوں نے بتایا کہ ٹیلی ویژن کے اوپر بھی عورتیں پورے آرائش اور زبائش کے ساتھ آ رہی ہیں اور وہ ناچے پڑ رہی ہیں. یہ کیا مذاق ہے کہ سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور آپ کی تعلیمات کے ساتھ ہو رہا ہے. عورت جس کے بارے میں فرمایا قرآن میں اللہ تبرک تبرک جاہلیت الاولى، جاہلیت الاولى کی طرح بن بنا بنا سنہار کر کے تم لوگوں مردوں کے سامنے مت آؤ. وہی عورت اب پورے قرآن سنہار کے ساتھ آ رہی ہے، مردوں کے سامنے آ رہی ہے اور کر رہی ہے ناچ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نعت اور آپ کے سیرت طیبہ کے ساتھ. اس سے بڑا ظلم اور کیا. عورت اور مرد بھی ہوئے ایک ساتھ کھڑے ہیں، ایک ساتھ بیٹھے ہیں اور ناچے پڑ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے. یہ کیا مذاق ہے، یہ کیا خدمت ہو رہی ہے اسلام کی، یہ کیا نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی رحمت کو توجہ ہوگی تو آپ سے ذرا دھوکے میں کوئی اور نہیں. نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو مٹا کر آپ کی تعلیمات کی خلاف ورزی کر کے آپ کی سیرت طیبہ کی مخالفت کر کے اور اس کا مذاق اڑا کر بھی اگر آپ اس بات کے متمنی ہیں کہ اللہ کی رحمتیں آپ پر نچھاور ہوں تو اس سے بڑا محالتا، اس سے بڑا دھوکہ ضرور زمین پر کوئی اور نہیں ہوتا. یہ تو معاذ اللہ اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی باتیں ہیں، اللہ کے اطاعت کو دعوت دینے والی باتیں ہیں. جو وہ کام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمانی کے کام ہیں وہ ہم سے طیبہ کے بیان کرنے کے عین دوران ہی کریں. یہ ہو رہا ہے سیر طیبہ ذکر ساتھ بڑا مبارک میں سے اس راستے کے سیر طیبہ کا ذکر ہو رہا ہے. اور سنیے، پہلے بات صرف جلسوں کی اب تک محدود تھی کہ جلسوں کے اندر سیر طیبہ کا بیان ہو رہا ہے، اس میں چاہے جتنی خلاف ورزی ہو رہی ہے شریعت کی اس کی کسی کو پرواہ نہیں. سیر طیبہ کے جلسے ہو رہے ہیں، انتظامات کے اندر نمازیں قضا ہو رہی ہیں، انتظامات کرنے کے اندر کسی شخص کو نماز کا ہوش نہیں ہے، رات کو دو دو بجے تک تقریریں ہو رہی ہیں اور صبح کے فجر کی نماز جا رہی ہے. نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جس شخص کی ایک عصر کی نماز فوت ہو جائے، عصر کے لیے فرمایا سب نمازوں کے لیے ہو جائے،
جس کی ایک نماز وقت ہو جائے تو ایسا ہے جیسا کہ اس کے آل اور مال سارے گھر والوں کو سارے کنڈے کو سب لوٹ کر لے گیا. اتنا عظیم نقصان. لیکن سورہ طیبہ کی محفل ہو رہی ہے اور نمازیں پڑھا ہو رہی ہیں, کسی کو کوئی فکر نہیں اس واسطے کہ ہم تو ایک مقدس کام میں لگے ہوئے. نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز کی تاکید بیان فرمائی تھی وہ نگاہوں سے اوجھل. اور اس لیے لاؤڈ اسپیکر لگا ہوا ہے, 20-25-30 سامعین بیٹھے ہیں, سننے والے کوئی 25-30 سے زیادہ نہیں ہے. اور لاؤڈ اسپیکر اس کا بڑا لگانا ضروری ہے کہ پورے محلے میں اس کی آواز گونجے, جس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک جلسہ ختم نہ ہو جائے اس وقت تک محلے کا کوئی بیمار, کوئی ضعیف, کوئی بوڑھا, کوئی معذور آدمی سو نہ سکے. نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد تو یہ تھا, آپ کا عمل تو یہ تھا کہ تحجد کی نماز کے لیے بیدار ہوتے ہیں, تحجد کی نماز کے لیے بیدار ہوتے ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا برابر میں سو رہی ہیں, حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ سقامہ ہو گئی تھا کہ آپ اٹھے تو دھیرے سے ہلکے سے اٹھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ عائشہ کی آنکھ کھل جائے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اٹھے فتح برابر ہوئے ادھر, دروازہ کھولا تو ہلکے سے کھولا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ عائشہ کی آنکھ کھل جائے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور نماز جیسے فریضے کے اندر حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر کسی بچے کے رونے کی آواز سن لیتا ہوں نماز کے اندر تو میں نماز کو مختصر کر دیتا ہوں, کہ ایسا نہ ہو کہ ماں اس کی فتنے میں مبتلا ہو جائے. اتنی رعایتیں عبادتوں کے ساتھ کی ہیں, لیکن یہاں بلا ضرورت بغیر کسی وجہ کے 25-30 سامعین کو سنانے کے لیے سب والا فکر دس رہے کہ کوئی بیمار کمزور غریب آدمی اپنے گھر میں سو نہ سکے اور نہیں جانتے کہ کتنے بڑے کبیرہ گناہ کا ارتکاب ہو رہا ہے. کسی مسلمان کو تکلیف پہنچانا یہ ایذائے مسلم کبیرہ گناہ ہے اور اس کا کسی کو احساس نہیں. یہ ساری ہمارا طرز عمل اس بات پر دلالت کر رہا ہے کہ در حقیقت نیت درست نہیں ہے. نیت نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنانے اس پر عمل کرنے کی نہیں ہے, مقاصد کچھ اور. خدا کے لیے ہم اپنے طرز عمل کو ختم کریں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و محبت کا حق پہچانے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں آپ کے سنتوں پر عمل کر رہا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.